लाहौर की सबसे बड़ी साइकिल मार्केट को गिराने के बाद पार्किंग प्लाजा बनाने का काम तेजी से जारी। नीला गुंबद का जो एरिया है, साइकिल शॉप थी, वहाँ मेस क्रिएट होता था, पार्किंग के इश्यूज, अंडरग्राउंड पार्किंग जोन डेवलप किए गए हैं। 15 महीनों के बाद प्रोजेक्ट की कंप्लीशन की तरफ जाएंगे। नीले गुंबद साइकिल मार्केट में एक हफ्ता पहले जो है वो यहाँ पर दुकानें गिराने का काम जो है वो शुरू किया गया था और एक हफ्ते के अंदर अंदर तकरीबन तमाम दुकानें मुकम्मल तौर पर गिरा दी जा चुकी हैं और नीले गुंबद की बहाली और तामीराती का काम जो है उसकी मुरम्मत का काम जो है वो शुरू कर दिया गया है। सामने 62 मार्केट की दुकानें, तमाम दुकानें जो हैं वो सामने जो पार्किंग प्लाजा बनाया जा रहा है उसकी बेसमेंट में शिफ्ट करने का फैसला किया गया है। पार्किंग प्लाजे की अगर बात की जाए तो पार्किंग प्लाजे में 400 गाड़ियाँ और 800 मोटरसाइकिलें खड़ी करने की और पार्क करने का जो है वो फैसला किया गया है। ग्राउंड फ्लोर की अगर बात की जाए, ग्राउंड फ्लोर में स्टनिंग एरिया और इसी के साथ साथ बेसमेंट में साइकिल मार्केट शिफ्ट करके जदीद किस्म का यहाँ पर पार्किंग प्लाजा बनाने का काम जो है वो 2 माह पहले शुरू किया गया है। अगर काम की बात की जाए तो 2 माह के अंदर अंदर यहाँ पर पायल और इसी के साथ साथ बीम्स डाल दिए गए हैं और कहा यह जा रहा है कि 12 से 15 माह के अंदर अंदर पार्किंग प्लाजे का ये काम मुकम्मल कर लिया जाएगा और तमाम जो दुकानदार हैं उनको वहां पर शिफ्ट कर दिया जाएगा और वो अपना काम और कारोबार जो है वो दोबारा से शुरू कर सकते हैं। 24 घंटे जो है वो यहाँ पर वर्किंग हो रही है, जिससे दाखिली और खारजी रास्ते जो है वो बंद कर दिए गए हैं। इसी हवाले से अगर दुकानदारों से बात की जाए तो दुकानदार यही शिकवा और शिकायत करते हुए दिखाई देते हैं कि 2 माह गुजर चुके हैं यहाँ पर काम करते हुए, लेकिन यहाँ पर जो है वो ग्राहक बहुत मुश्किल से आता है और मार्केट जो है वो सुस्त रवि का शिकार है, माली मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। और कहा यह जा रहा है कि 12 से 15 माह के अंदर अंदर ये काम मुकम्मल होगा। तो 12 से 15 माह के अंदर अंदर ये काम मुकम्मल होने के साथ साथ ही हमारा काम जो है वो बिल्कुल ठप हो चुका है। हम लोग किस तरह से यहाँ पर जो है वो अपना कारोबार चलाएं, कारोबार बुरी तरह मुतासिर हो चुका है। नीले गुंबद की बहाली और तामीराती काम में मुरम्मत जो की जाएगी उस हवाले से क्या नई चीज़ें जो हैं वो इसमें शामिल की जाएंगी, इस पर बात करने के लिए वॉल्ट सिटी के डिप्टी डायरेक्टर हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हीं से जानते हैं। सबसे पहले मुझे ये बताएं कि नीले गुंबद की मुरम्मत और बहाली का काम शुरू हो चुका है। 2 माह से ये सिलसिला जो है वो पार्किंग एरिया का तमाम चीज़ें और तामीराती काम जो है वो चल रहे हैं। अब तक कितना काम मुकम्मल हो चुका है और नीले गुंबद में मेन चीज़ और मेन हाईलाइट और उसकी मुरम्मत किस तरह से की जाए? सबसे पहला जो हमारा काम था वो माल रोड लाहौर पर हमने काम शुरू किया था। उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने ये रियलाइज़ किया और विद फुल सपोर्ट ऑफ गवर्नमेंट ऑफ पंजाब एक पूरी स्कीम डेवलप की गई। जितने एरियाज़ में ब्रिटिश एरा की जो हिस्ट्री है उसकी कंजर्वेशन, उसकी रिहेबिलिटेशन पर वॉल सिटी को असाइन किया गया और इस नीला गुंबद का जो एरिया है उसी स्कीम का कंपोनेंट है। इससे हम कंप्लीट करने जा रहे हैं। उसके 3 कंपोनेंट्स हैं बेसिकली। जो इंक्रोचमेंट थी या जो लेटर डेवलप्ड एरियाज़ थे उनकी रिमूवल थी, वो डिप्टी कमिश्नर ऑफिस क्योंकि लाइजान में और ये तमाम चीज़ें वो ऑफिस देख रहा है, उनकी रिमूवल पर वो साथ साथ वॉल सिटी लाहौर अथॉरिटी के साथ एडमिनिस्ट्रेशन हमारे साथ फुल सपोर्टिंग रोल है और उसकी और पूरे एरिया की इवेक्शन की जा रही है। और सेकंड जो कंपोनेंट है उसमें है वहाँ पूरे एरिया में वहाँ पार्किंग के बड़े इश्यूज़ थे। उन इश्यूज़ को रियलाइज़ करते हुए अंडरग्राउंड पार्किंग जोन्स डेवलप किए गए हैं, डिज़ाइन हुए हैं, जिसकी इम्प्लीमेंटेशन टीपा कर रही है। और तीसरा जो कंपोनेंट है वो है हेरिटेज बिल्डिंग्स और रिहेबिलिटेशन ऑफ फसाद। बिल्डिंग के जो ये लहर का मंसूबा है ना, दरअसल ये लहर का कंपोनेंट है और जिसमें जो बिल्डिंग्स जो तारीख़ी विरसे का हिस्सा है उनकी डेवलपमेंट, फसाद रिहेबिलिटेशन और अपलिफ्ट ऑफ फसाद, वो तमाम चीज़ें वॉल सिटी से देख रही है। तो दरअसल अगर हम मेन टॉपिक की बात करें तो उसमें क्या चेंजेस जो है वो लाई जाएंगी नीले गुंबद? जो एक कंपोनेंट, तारीख़ी बिल्डिंग वहाँ पर मौजूद थी जिसको हर शख्स वहाँ से गुज़रते हुए उसके साथ बड़ी डेवलपमेंट और बड़ी मैस कंस्ट्रक्शन हुई थी उसके सराउंडिंग में, और जो कि उस तारीख़ी इमारत को मुकम्मल तौर पर मतलब हम देख नहीं सकते थे। छुप गई थी ना उसकी सकाफत, उसकी तहजीब, वो हमें नज़र नहीं आती। जी, वो बिल्डिंग 100% मेरे ख्याल में वहाँ से गुजरते हुए नज़र नहीं आती थी। वहाँ साइकिल शॉप थी, बहुत सारी शॉप, मोर और लेस 62 के करीब दुकानें थी। उन दुकानदारों से हमारी पूरी कंसल्टेशन हुई। उसके बाद
یہ اس پروسیس کے میں ایگری کر گئے ہیں کہ ان تمام کو ہم بیسمنٹ میں فرسٹ بیسمنٹ میں شفٹ کرنے جا رہے ہیں. پارکنگ پلازا بنایا جائے. پارکنگ پلازا بنا رہے ہیں. اس کے اس تاریخی اہمیت کے حامل اس مونیومنٹ کو اس کی ریہیبلیٹیشن, اس کی کنزرویشن کرنا یہ ایک پہلا پریور ایجنڈا تھا وال سٹی کا, جس کی طرف ہم اب چل پڑے ہیں. ان کی ڈیمولیشن ہو چکی ہے اور کسی حد تک اب نیکسٹ ویک تک میں ہم سائٹ پر ہوں گے اپنی کنزرویشن ایکٹیویٹیز کے ساتھ. مطلب وہاں پر واکنگ ایریا اور یہ سب چیزیں بنائی جا رہی ہیں, تو اس کے بارے میں بتائیں, لوگ کس طرح سے وہاں پر جا کر جو ہے یہ سب چیزیں دیکھیں گے اور لوگوں کو کس طرح سے اویئر کیا جائے؟ جی یہ دیکھیں, حقیقت تو یہ ہے کہ آج اگر ہم چاہتے ہیں, اگر ایک مہینہ پہلے دیکھتے ہیں وہاں میس کریٹ ہوتا تھا, دکانیں, پارکنگ کے ایشوز, لوگوں کے گزرنے کی بھی وہاں پر ایشوز نظر آئے. تو جس کو ایڈریس کرنے کے لیے یہ پارکنگ پلازا کا جو بنیادی کانسیپٹ ہے وہ کنسیو کیا, اس کی امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے. اب اس کے تمام پروسیس کے بعد, امپلیمنٹیشن کے بعد 15 مہینوں کے بعد ٹینٹیٹیولی ہم اس پروجیکٹ کی کمپلیشن کی طرف جائیں گے اور اس کے بعد لوگوں کو ایک نیا ایک ڈیسٹینیشن ملے گا لاہور ود ان دی لاہور ہیریٹیج ایریا. وہاں لوگ انجوائے کر سکیں گے, بیٹھ سکیں گے, ہیریٹیج کے ساتھ وہ کنیکٹ ہو جائیں گے. سائیکل مارکیٹ کی آپ نے بات کی نا, تو سائیکل مارکیٹ کی 62 دکانیں ہیں وہ گرا دی گئی ہیں, تو مجھے اس کے بارے میں بتائیے گا کہ اس جگہ پر آپ کیا بنایا جائے گا؟ دیکھیں وہ اٹیچ تھی ان کی دیواروں کے ساتھ, مونیومنٹ کے ساتھ لگی ہوئی تھی یہ دکانیں. اب ان دکانوں کو ہٹانا ضروری تھا, جس کی وجہ سے یہ فیصلہ ہوا کہ ان دکانوں کو ہٹائے بغیر وہ مونیومنٹ کلیئر ویژول امپیکٹ ہمارا جو پازیٹیولی جو کریٹ کرنا چاہ رہے تھے وہ نہیں ہو پا رہا تھا, جس کی وجہ سے یہ فیصلہ کیا گیا کہ اسے ہٹائیں تاکہ اس مونیومنٹ کی سسٹینیبلٹی بھی ہو اور ساتھ ساتھ وہ مونیومنٹ ویژول ایکسیس میں آئے لوگوں کی جو بھی گزرے, تاکہ ایک تاریخی ورثہ ہے اس کی حفاظت بھی ہو سکے. اس کو اسی طرح سے ڈیزائن کیا جائے گا یا اس کے ڈیزائن میں کچھ چینجنگ بھی کی جائیں گی؟ دیکھیں کنزرویشن کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ جو تاریخی ورثہ تاریخ میں جس طرح بنایا گیا ہم انہی لائنز پر اسے لے کر چلیں گے تاکہ وہ مونیومنٹ اس کی آتھینٹسٹی خراب نہ ہو. مطلب اسی طرح سے رہے گا, تھوڑی سی جسے کہتے ہیں مرمت وغیرہ کی جائے گی, لیکن اس کا مین پوائنٹ جو ہے وہ وہی رہے گا. بنیادی اصولوں کے مطابق ہی ہم کام کریں گے. اس کی پہلے فیز میں ہم کرنے جا رہے ہیں لیزر اسکین مشین کے ذریعے ہم اپنی پوری ڈاکیومنٹیشن کریں گے. ان ڈاکیومنٹیشن کی بنیاد پر ہم اس اسٹرکچر کی اسسمنٹ کریں گے. اس اسسمنٹ کی بنیاد پر ہمیں اس بلڈنگ کو, اس مونیومنٹ کو جتنا سسٹینیبل بنانا ہے فیوچر کمنگ جنریشنز کے لیے, تاکہ ہم ایک محفوظ کر کے ہم ان کو ٹرانسمٹ کر سکیں. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ کام کب تک مکمل کیا جائے گا, اور اب تقریباً 2 ماہ پہلے سے یہ کام شروع ہوا ہے, اور 2 ماہ کے اندر اندر تقریباً کتنا کام جو ہے وہ اب تک کیا جا چکا ہے؟ جی ٹیپا آن گراؤنڈ اس وقت کام کر رہا ہے. اس کی ڈپٹی کمشنر آفس نے اس کی ڈیمولیشن کا پروسیس کمپلیٹ کیا ہے, اور جتنے بھی بزنس لازز ہوئے تھے ان کے تمام چیزیں فریم کرنے کے بعد ان کو کمپنسیٹ کیا گیا ہے. اور تیسرے فیز میں بلڈنگ کی طرف وال سٹی کی ڈاکیومنٹیشن اب 1-2 دنوں میں ڈاکیومنٹیشن اسکیننگ کا پروسیس شروع ہوگا, پھر اسسمنٹ کے ساتھ ساتھ وہاں پر گراؤنڈ پر ہم امپلیمنٹیشن کی طرف چلائیں گے. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ لاسٹ کویشچن ہمارا یہ ہے کہ اگر دکانداروں سے بات کی جائے تو ان کا یہی کہنا ہے کہ ہمارا کاروبار اس چیز سے 2 ماہ تک بہت زیادہ متاثر ہوا ہے, تو بارہا طور پر انہوں نے درخواست بھی دی ہے اس کے لیے کہ وہاں پر داخلی اور خارجی راستے بند ہیں, جس کے باعث گاہک وہاں پر نہیں آتے. تو اس کی لیے کوئی چیزیں یا اس کے الگ وے میں کوئی چیز نکالی گئی ہے, اس کا حل کیسے نکالا جائے؟ جی یہی ہے کہ دیکھیں ایک اچھی چیز کرنے کے لیے جو تاریخی ورثے کے ساتھ جس طرح ہوا وہاں پر اصولی طور پر تو یہ ہونا نہیں چاہیے تھا, لیکن جب وہاں چیزیں میس کریٹ ہوئی ہیں, لوگ دکاندار بھی ڈسٹرب تھے, وہاں کا بزنس لاس بھی تھا, ہماری جو اسسمنٹ ہے, اور ساتھ ساتھ ایک بہتر ڈیولپمنٹ کے لیے ٹائم کنزپشن جو ہم نے کم سے کم ٹائم کنزیوم کرنا ہے, اور ہم نے اس پورا جو ایریا ہے اس کو ہم نے ڈیولپ کرنا ہے تاکہ وہ لوگوں کی جو بزنس لازز ہیں وہ کم سے کم ہو سکیں. تو یہ ہماری خواہش بھی ہے اور ہم اس پر دن رات محنت بھی کر رہے ہیں تاکہ یہ کام ہم اسٹریم لائن کر سکیں. اچھا اس چیز پر بارہا طور پر احتجاج بھی ان کی طرف سے کیا گیا؟ جی لیکن وہ تمام چیزیں ان کے ساتھ ایگریمنٹ ہوا ہے, ان ایگریمنٹس کی بنیاد پر اب چیزیں آپ کے سامنے ہیں, بہت پازیٹیولی چل رہی ہیں. نہیں, جو آس پاس کی دکانیں ہیں جن کو نہیں ابھی تک گرایا گیا, اور وہ لوگ بھی اس چیز سے جو ہے وہ متاثر ہو. جی یقیناً دیکھیں ہم ایک انہی لوگوں کے لیے کام کرنے جا رہے ہیں تاکہ 2 مہینے کے بعد یہ تقریباً سالوں سال وہاں پر ایک فیسلٹی کے ساتھ منسلک ہو جائیں گے. ان کے کمنگ ایئرس میں ہم ایکسپیکٹڈ ہیں
کہ ان کے لیے ایک بہت بڑا اچھا دروازہ ایک ڈیولپمنٹ کا کھلے گا تاکہ لوگ اس سے مستفید ہوں گے اور ان کا میرے خیال میں کمنگ ڈیز میں انشاءاللہ بہتری آئے گی.